हुजूर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने शानें और रिफ़तें अता फ़रमाई जो किसी की समझ में नहीं आ सकती। मेरे इमाम ने कहा था, सबसे औला वाला हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, गमज़दों को रज़ा मुजदा दीजिए कि है बेकसों का सहारा हमारा नबी। बेकस लोग, लाचार लोग, उनका भी सहारा मेरे और आपके आका व मौला हैं, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मस्जिद नबवी का माहौल है और मस्जिद नबवी के सहन के अंदर हुजूर अलैहिस्सलाम सहाबाए किराम के पास तशरीफ़ फरमा थे। मदीने के अंदर एक ख़ातून थी जिसका तवाज़ुन अक़ली कुछ ठीक नहीं था। वो मस्जिद नबवी के दरवाज़े पे आती है और आ कर के हुजूर को इशारा करती है। हुजूर अलैहिस्सलाम से कहती कि मैंने आपसे कोई बात करनी है। हुजूर अलैहिस्सलाम उठ के तशरीफ़ ले जाते हैं। हुजूर ने फरमाया कि क्या बात करनी है, करो। उसने कहा, जी यहाँ नहीं करनी। हुजूर फरमाया, कहाँ करनी है? कहा कि ये जो बाहर खुला मैदान है यहाँ करनी है। हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले गए। अब वो शुरू हो गई और 1 घंटा 2 घंटे कई घंटे लग गए और वो अपनी बातें किए जा रही है। एक तो उसका तवाज़ुन अक़ली ठीक नहीं था और दूसरा जिसको बात सुनने के लिए हुजूर मिल गए तो अब उसकी बातें कैसे मुख्तसर हों कि जिसके दुखड़े सुनने के लिए आमिना के लाल खड़े थे तो बस वो बातें करती जा रही है। सहाबाए किराम कहते कि हमें गुस्सा आ रहा था कि हुजूर अलैहिस्सलाम का नाजुक बदन है और कार नबूवत की अहम ज़िम्मेदारियाँ भी हैं और हुजूर अलैहिस्सलाम का एक एक लम्हा कीमती है, तो ये बातें किए जा रही है और ये बात ख़त्म ही नहीं कर रही। तो जब वो थक हार के खुद जाने लगी तो सहाबाए किराम ने कहा, हुजूर जी आप जानते हैं कि सारे मदीने वाले इसकी बात नहीं सुनते, जिसके पास खड़ी हो जाती है ये घंटे लगा देती, इसकी बातें ख़त्म नहीं होती, तो आप ऐसी वैसी औरतों की बातें ना सुना करें। अच्छा, हुजूर अलैहिस्सलाम की आदत थी कि हुजूर अलैहिस्सलाम जिसके पास खड़े होते तो जब तक वो बात ख़त्म ना करता हुजूर अलैहिस्सलाम बात सुनते रहते। और हुजूर की ये भी आदत करीमा थी, जब कोई हुजूर से मुसाफ़ा करता तो हुजूर अलैहिस्सलाम हाथ नहीं खींचते थे जब तक वो अपना हाथ पीछे नहीं करता था। ये हुजूर अलैहिस्सलाम का मुबारक तरीका था। तो अब वो बातें किए जा रही है। जब वो जाने लगी तो सहाबाए किराम ने कहा, हुजूर जी आप ऐसी वैसी औरतों की बातें क्यों सुनते हैं, सारा मदीना इसकी बात नहीं सुनता। तो मेरे पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, जिसकी कोई नहीं सुनता उसकी मैं भी ना सुनूं, जिसकी सारा मदीना नहीं सुनता क्या उसकी मैं भी ना सुनूं। एक तू ही होते हैं मेरिया आसां दा सहारा, दस किनू करा जे तेनू ना करा याद। फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बुढ़िया जब दुखड़े ज़्यादा हो जाएं, जब गम ज़्यादा हो जाएं, मदीने की जिस गली के अंदर चाहे मुझको खड़ा करके अपने दुखड़े सुना लिया कर। तो यार अब कौन है जो दुखड़े सुने? अब तो कोई ऐसी चौखट हमें नज़र नहीं आ रही कि जहाँ हम बात करें जाके, जहाँ अपने दुखड़े सुनाए जाके, जहाँ हम अपनी आरजुएँ और अपनी गमों को किसी की चौखट पे रखें। वो एक शायर ने अपने तख़य्युल में एक नक्शा खींचा है, ज़रा वो आप तवज्जो करेंगे तो बात समझ में आ जाएगी। वो कहता है कि वो इंतहाए इश्क थी या नूर बेहिसाब था, वो इंतहाए इश्क थी या नूर बेहिसाब था, मैं कैदो बंदे वक्त से आज़ाद उस सदी में था, वो दौरे मुस्तफ़ा था मैं मदीना नबी में था। सहाबी जाते हैं हुजूर की बारगाह में और अर्ज़ करते हैं, आने वाले दौर का है उम्मती गुनाहगार, हिंद से ये है हुजूर है मगर स्याहकार। मुस्कुरा के आपने कहा कि रोकना नहीं, उम्मती है और वो भी आने वाले दौर का, तय हुआ असर के बाद होगी मेरी हाज़री, रूबरू नबी के पास होगी मेरी हाज़री। तसव्वुर अदालत नबी किया तो डर गया कि जाके क्या कहूँगा मैं, सोच के ही मर गया। सहाबी रसूल ने कहा कि बैठ जा यहाँ, सहाबी रसूल ने कहा कि बैठ जा यहाँ, महफ़िल हुजूर के उसूल सीख ले ज़रा। वो बैठना सिखा रहे थे मुझको वो कि इस तरह, वो चल के भी दिखा रहे थे मुझको वो कि इस तरह। ये भी कह रहे थे खामखा से मुँह न खोलना,
یہ بھی کہہ رہے تھے خامخواہ سے منہ نہ کھولنا، بول کے بتا رہے تھے اس طرح سے بولنا، وہ بول کے بتا رہے تھے اس طرح سے بولنا۔ وہ خوش نصیب لوگ تھے جو دور مصطفیٰ میں تھے، فضا بھی خوش نصیب تھی، زمین بھی خوش نصیب تھی، نیا نیا کھلا کھلا سا نیلا آسمان تھا، پرانی طرز پر بنے نئے نئے مکان تھے، کچھ گھروں میں اونٹ تھے، کچھ گھروں میں بکریاں، پک رہا تھا جہاں پہ کچھ جل رہی تھی لکڑیاں۔ اتنے میں اذان ہوئی تو رونگٹے کھڑے ہوئے، دل کے جیسے کھل گئے ہوں تالے سب پڑے ہوئے۔ وہ آسماں کا راگ تھا، وہ دعوت بلال تھی، میرے لیے تو دعوت وصال و جمال تھی۔ دھو لیا نہا کے میں نے وضو بھی بنا لیا، دھو لیا نہا کے میں نے وضو بھی بنا لیا، نسبت حضور میں نے عود بھی لگا لیا۔ گھر سے ہم نکل پڑے صحابی رسول کے، جا رہے تھے سبھی سمت مسجد رسول کے۔ وہ دھڑکنیں عجیب تھی، وہ کپ کپی کمال تھی کہ آنکھ اشکبار تھی، سراپائے ملال تھی، روح تھی کہ دید کی تڑپ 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 تڑپ، دل میرا دھڑک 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 دھڑک۔ ہر قدم پہ بڑھ رہا تھا شوق دید مصطفیٰ، اور ہر قدم پہ گھٹ رہا تھا فاصلہ حضور سے، اور ہر قدم پہ گھٹ رہا تھا فاصلہ حضور سے۔ مسکرا کے دیکھتے تھے یوں صحابہ کرام، جیسے کہ وہ جانتے ہوں کون ہے یہ نوجوان۔ دیکھ کے صحابیوں کی پیاری پیاری داڑیاں، جانے میں کیسے رک گیا چوکھٹے حضور پہ۔ نسبت حضور کے بغیر کیسے جاؤ گے، یہ نہ ہو کہ پھیر لیں حضور چہرہ کمل۔ جیسے ہی بھلا خیال دل کو میرے آ لیا، نسبت حضور میں نے چہرہ بھی سجا لیا۔ جیسے ہی بھلا خیال دل کو میرے آ لیا، نسبت حضور میں نے چہرہ بھی سجا لیا۔ تو وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی چوکھٹ ہے کہ جہاں پہ دکھڑے سنے جاتے ہیں، جہاں پہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہر ایک کی آرزوؤں کو اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہر ایک کے غموں کو سنتے ہیں۔ حضرت ابن عمر فرماتے ہیں کہ ایک دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس 10 درہم تھے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان میں سے 4 درہم کی ایک قمیض خریدی، اور حضور نے زیب تن فرمائی۔ اور جو ہی حضور مجلس کے اندر تشریف لائے نا، تو ایک انصاری صحابی عرض کرتے ہیں حضور جی اللہ آپ کو جنت کی قمیض پہنائے، یہ مجھے نہیں عطا فرما دیتے، یہ مجھے نہیں عطا فرما دیتے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اتاری، فرمایا کہ یہ لے لو۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے عطا فرما دی۔ پھر حضور بازار کے اندر تشریف لے گئے اور 4 درہم کی ایک اور قمیض خریدی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے زیب تن فرمائی اور واپس تشریف لا رہے تھے، تو راستے کے اندر ایک لونڈی وہ رو رہی تھی۔ حضور نے فرمایا کہ تمہیں کیا ہوا ہے؟ عرض کی حضور جی میرے آقا نے، میرے سردار نے مجھے کچھ چیز لینے کے لیے بھیجا تھا، اور وہ پیسے مجھ سے گم ہو گئے ہیں، 2 درہم دیے تھے، وہ پیسے مجھ سے گم ہو گئے۔ تو حضور جی میں اس لیے رو رہی ہوں کہ میرے سردار نے جب مجھے دیکھنا ہے کہ وہ بغیر کسی چیز کے آئی ہے، وہ چیز سامان نہیں لے کے آئی تو مجھے مارے گا، تو میں اس لیے رو رہی ہوں۔ تو حضور کے پاس وہ 2 درہم باقی تھے، تو حضور نے فرمایا یہ 2 درہم لے لے۔ جب اس کو پیسے مل گئے پھر بھی وہ رو رہی تھی، حضور نے فرمایا اب کیوں رو رہی ہو؟ عرض کی حضور جی میں پیسے ڈھونڈ رہی تھی تو مجھے تاخیر ہو گئی ہے، تو تاخیر کی وجہ سے میرا سردار، میرا آقا وہ مجھے مارے گا۔ تو حضور نے فرمایا پریشان کیوں ہوتی ہو، میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ یار کس کے پاس اتنی فرصت ہے، کس کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ جو ان لاچاروں، ان غلاموں کا سہارا بنے؟ لیکن حضور فرمایا میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس لونڈی کے ساتھ تشریف لے گئے، اور وہ صحابی رسول کا گھر تھا جہاں پہ جانا تھا اس نے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عادت کریمہ تھی جب کسی کے دروازے پہ جاتے تو حضور دستک دیتے اور 3 دفعہ سلام بلاتے، 3 دفعہ دستک دیتے اور سلام بلاتے۔ اگر وہ دروازہ کھول دیتا تو ٹھیک ہے، ورنہ حضور واپس تشریف لے آتے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دستک دی اور کہا السلام علیکم، اندر سے جواب نہ آیا۔ دوبارہ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سلام بلایا۔ جب تیسری مرتبہ سلام کیا تو حضور واپس پلٹنے لگے، تو اندر سے فوراً وعلیکم السلام کی آواز آئی اور جھٹ سے دروازہ کھول دیا۔ تو عرض کی حضور جی یہ تو میرے مقدر جاگے کہ آپ ہمارے پاس تشریف لائے، یہ ہماری خوش نصیبی۔ تو حضور نے فرمایا سب سے پہلے مجھے یہ بات بتاؤ کہ میں نے 3 دفعہ سلام بلایا، تم جواب کیوں نہیں دے رہے تھے؟ عرض کی حضور جی ہم نے جب دیکھا کہ حضور ہمیں سلامتی کی دعا دے رہے ہیں تو ہم نے کہا ہم 1 دفعہ نہیں 3 دفعہ سلامتی کی دعا لیں گے، ہم اس لیے جواب نہیں دے رہے تھے، ورنہ ہمیں بھی سنائی دے رہا تھا۔ لیکن حضور جی
ہم اس لیے جواب نہیں دے رہے تھے کہ تاکہ حضور ہمیں بار بار دعا دیتے رہیں۔ تو حضور حکم فرمائیں، تو حضور نے ارشاد فرمایا کہ یہ لونڈی یہ پریشان تھی، رو رہی تھی، تو میں اس کے ساتھ اس کا سفارشی بن کے آیا ہوں، اس کو کچھ نہیں کہنا۔ انہوں نے عرض کی حضور جی جب آپ آ گئے ہیں نا، ہم نے اللہ کی رضا کے لیے اس کو آزاد کر دیا ہے، ہم نے اللہ کی رضا کے لیے اس کو آزاد کر دیا۔ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہے کہ میرے رسول ان غریبوں، ان پسے ہوئے لوگوں کا سہارا بنتے اور بے کسوں مجبوروں کا سہارا بنتے۔ آج تو کسی کے پاس فرصت نہیں کہ اپنے غریب بھائی کے ساتھ کھڑا ہو جائے، اپنی غریب بہن کا ہی حال پوچھ لے۔